बंदर इसको देखता होगा बुलाता जरूर होगा, भतीजे क्या बात है इधर आ, तू भी जब वो कहे ना खो तो तू कर। चलिए حافظ ابن حجر کہتے ہیں ابو الحجاج نباسی نے اس کو لا تقدم بفتح التاء والقاف ضبط کیا ہے، اور یہی ابن عباس اور یعقوب حضرمی کی قرات حافظ کہتے ہیں لا تفتاتو کی تفسیر اسی قرات پر منطبق ہے، میں کہتا ہوں قرات متواترہ مشہورہ پر بھی منطبق ہے، کیونکہ قدمہ باب تفعیل سے تقدمہ کے معنی میں آتا ہے جو باب تفاعل سے ہے۔ چلیے تنابذوا بالالقاب بدعاء بالکفر بعد الاسلام، تنابذ بالالقاب نہ کرو، ہوتا یہ تھا کوئی یہودی مسلمان ہو جائے تو کہتے تھے یا یہودی، اللہ تعالیٰ نے فرما دیا یہ تنابذ بالالقاب ہے، پہلے یہ لوگ صفات کفر سے متصف تھے، اب تو ایمان لے آئے اسلام میں داخل ہو گئے، اب ان کو یہودی اور فلاں فلاں نہ کہو، یاد آ بھی یہ سیکھو لڑکو، یہ تمہیں ہم کہتے ہیں یہ سیکھو، دیکھو بچوں میں تم سے تفریح کرتا ہوں، بنگالی بہاری کہتا ہوں، لیکن ایسا کلمہ نہیں کہتا جس کا نام تنابذ باللقب ہے جس سے انسان کو تکلیف پہنچتی ہے۔ چلیے اس میں الحمدللہ میں ہمیشہ کوشش کرتا ہوں کہ موزی کلمہ نہ ہو، ہنس لے آدمی ذرا خوش ہو جائے، جیسے بڑے مولانا کا لقب آج کل بڑے مولانا کر دیا، کہ بڑے مولانا کون، ادھر کہیں چھپے نہیں مولانا اسماعیل صاحب کا، پیچھے تشریف کرنا، توازو کی وجہ سے سب کے باپ ہیں نا تو پیچھے بیٹھتے ہیں تاکہ میرے بچے نکل نہ بھاگیں میں جنتے سے ماروں گا۔ چلیے الکنا یہ سورہ طور میں ہے، یلکم کی مناسبت سے اس کو یہاں ذکر کر دیا۔ چلیے بخاری رحمۃ اللہ علیہ شاید کشائے نزول بیان کرنا چاہتے ہیں، ہوا ایک انسان کے امیر بنانے میں شیخین کا اختلاف ہو گیا اور ان دونوں میں بحث ہوئی، آواز بلند ہو گئی، اس پر یہ آیت نازل ہوئی۔ جیسا اگلے باب کی روایت، ان کا نام قافا ابن معبد جیسا کہ آگے آ رہا۔ چلیے خفیو صوت تھے اس لیے ان کو آواز پست کرنے کی ضرورت نہیں، حضرت عمر ظہیر الصوت تھے اس لیے وہ بہت پست آواز سے بولنے لگے، تاکہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بعض وقت اس کے کام کرنا پڑتا تھا، یہ اس نے ادب، لیکن یاد رکھو بات کرنے کے آداب میں سے یہ ہے کہ آدمی مخاطب سے اتنی آواز سے بولے جس کو وہ بآسانی سن لے، اور ایسی پست آواز جسے مخاطب نہ سنے یہ خلاف ادب گفتگو ہے، یہ ادب سیکھو۔
بنگالیوں اور گجراتیوں میں بڑا تعلق ہے. کیا بج رہے ہیں؟ کیا بج رہے ہیں بھائی؟ میرے ساتھ پیش آئے گجراتی صاحب سے میں پوچھ رہا ہوں, ابھی اتنی آواز سے تو بول دو جتنی آواز سے میں پوچھ رہا ہوں. چلیے, میں ان کے متعلق معلومات کرتا ہوں. یہاں پر اس رجل کا نام وارد نہیں ہوا ہے, اور یہ رجل حضرت سعد بن عبادہ ابن منذر کی روایت میں اس کی تصریح وارد, لیکن مسلم شریف میں بطریق حماد بن سلمان ثابت عن انس وارد ہوا ہے کہ وہ رجل حضرت سعد بن معاذ ہیں. یہ وہم ہے, امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے وہم ہونے کی طرف اشارہ کیا ہے کہ یہی روایت حضرت ثابت سے ان کے تین تلامذہ سلیمان ابن مغیرہ, سلیمان التیمی, جعفر ابن سلیمان نقل کرتے ہیں, اور کوئی بھی اس میں سعد بن معاذ کے نام کی تصریح نہیں ذکر کرتا. اس سے معلوم ہوا کہ حماد بن سلمہ کی روایت میں ثابت کے نام کی تصریح وہم ہے. چلیے, فاداه فوجده جالسا في بيته منكسا راسه فقال له ما شانك؟ فقال شر كان يرفع صوته فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم فقد حبط عمله من اهل النار. فاتى الرجل النبي صلى الله عليه وسلم فاخبره انه قال كذا وكذا. فقال موسى خرج اليه المره الاخره ببشاره عظيمه فقال اذهب اليه فقل له انه انك لست من اهل النار ولكنك من اهل الجنه. وبه قال باب قول بشاره عظيمه يهي كي آپ اهل جنت میں سے ہیں. چلیے, جنگ یمامہ میں شریک ہوئے اور شہید. امام بخاری نے یہاں جو روایت ذکر کی ہے اس میں یہ ہے کہ وقت بنو تمیم نے آ کر بات چیت کی تھی, اس سے اشارہ فرما دیا کہ آیت بنو تمیم کے متعلق نازل ہوئی ہے, اور مجاہد ابن جریر طبری نے مجاہد سے نقل کیا کہ اعراب بنو تمیم کے بارے میں اتری ہے. وبه قال حدثنا الحسن بن محمد قال حدثنا حجاج عن ابن جريج قال اخبرني ابن ابي مليكه عن عبد الله بن الزبير اخبره انه قدم ركب من بني تميم على النبي صلى الله عليه وسلم. فقال ابو بكر امير القعقاع بن معبد, وقال عمر بل امير الاقرع بن حابس. فقال ابو بكر ما اردت الا خلافي. فقال عمر ما اردت خلافك فتما لا يخطر ارتفع اصواتهما. فنزل في ذلك يا ايها الذين امنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله حتى انقضت الايه. حتى انقضت الايه, حتى في ايه ختم ہو گئی. یہاں پر ایک اشکال ہوتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ معروف یہ ہے کہ آیتیں ان الذین ینادونک من وراء الحجرات جو فاتح بنو تمیم کے متعلق اتری ہے, اور مصنف نے جو روایت پیش کی ہے اس سے معلوم ہوتا کہ ابوبکر عمر کے آواز بلند کرنے میں کے متعلق اتری ہے. ہمارا خیال یہ امام بخاری بہت ہی لطیف اشارات والے انسان, ان کے پاس کوئی روایت بنو تمیم کے طور سے بولنے کے بارے میں نہیں تھی, لیکن ان کا قصہ معلوم تھا, اس لیے ایسی روایت ذکر کی جس میں بنو تمیم کے آمد کا تذکرہ, اور اسے اشارہ کر دیا کہ وقت بنو تمیم کی آمد پر ان کے زور سے بولنے کے وقت اتری ہے. اور شیخین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا اختلاف جو تھا اس میں بھی آواز ضرور بلند ہوئی تھی, لیکن ان کے متعلق آیت کا ابتدائی حصہ نازل ہوا تھا.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم وتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم اور اسی کے آگے ان الذين ينادونكم من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ابتدائی آیات ابو بکر عمر کے قصے سے متعلق تھی اور یہ اخیر کی آیت ابو تمیم سے متعلق ہے چونکہ آیات ترتیب وار وارد ہوئی ہیں اس لیے امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ نے یہ حدیث یہاں پہ فرما دی کیونکہ اس میں بن تمیم کی آمد کا ذکر ہے اس سے یہ اشارہ کر دیا کہ جو فاتح بن تمیم نے حجرات کے سامنے سے خیر پر آواز بل چلیے وبه قال باب قوله تعالى ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم وبه قال ولو انهم صبروا لكان حتى تخرج اليهم كان خيرا لهم يا شريفة بنو تمیم کے متعلق نازل ہوئی ہے یہاں مصنف نے کوئی حدیث نہیں فرمائی آیت کے ذکر پر اکتفا فرما لیا اور بظاہر اشارہ پر اکتفا کیا ابن جریر طبری وغیرہ نے نقل کیا ہے اقراء ابن حابس آیا کہنے لگا یا محمد اخرج کے لینا اس پر یہ آیت اتری تھی یہاں پر آیت پر ایک سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولو انہم صبروا حتی تخرج الیہم لکان خیر لہم حتی تخرج کے بعد الیہم کا اضافہ کیوں کیا بس اتنا کہہ دینا کافی تھا ولو انہم صبروا حتی تخرج اس کا جواب یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکلنا مختلف مقاصد کے لیے ہو سکتا ہے اب اگر آپ کسی اور ضرورت سے نکلیں اور لوگ آپ کے سامنے آ کر اپنی بات شروع کر دیں تو آپ کے مقصد میں اثر پڑے گا اس لیے الیہم کی قید بڑھا دی تاکہ یہ معلوم ہو جائے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تمہاری نیت سے باہر تشریف لائیں تب تم ان کے سامنے اپنی بات رکھو اور تا وقت کی تمہاری نیت سے نہ آئیں تم صبر کرو بات سمجھ گئے جب ہم نے ترجمۃ القرآن پڑھا تو ہمارے ممتحن نے یہی سوال کیا کیا ولو انہم صبروا کا غایا حتی تخرجہ کافی نہیں تھا الیہم کی قید کا اضافہ کیوں کیا تم تو یہ سوال تمہارے ابا بھی نہیں سمجھیں گے سوال کے الفاظ تو جواب کیا لکھو گے جاہلو چلیے یہ بات جلالہ نے بھی نہ سنی پڑی ہوگی ترجمے میں کیا سمجھو گے چلیے اب تم سارے پریشان ہوتے ہوگے کہ ہم بنگالیوں بہاریوں کو روزانہ چٹنی پیستے رہتے ہیں ہماری پیستا تو ہوں تمہاری چٹنی لیکن ہوتی نہیں بھائی وہ میرا پتھر اتنا مضبوط نہیں ہے تم لوگ تو گھن اور من بلکہ ٹنگ کے محتاج ہو تم پر گھن برسے منوں کا بوجھ پڑے بلکہ ٹنوں کا لوہا تمہارے اوپر گرایا جائے فتصیرون پدلتن پدلتن یہ کیا ہے یعنی پس کر کے تمہارا کچومر بن جائے گا تب ٹھیک ہوگے چلیے نہ پڑھنا نہ پڑھانا حرام کھانا آرام کرنا یہ تو ہے ہی حرام آرام چلیے یہ ان کو دیکھیے پڑھے جا رہے ان کو کچھ پتا ہے نہیں رجعن بعید رد یہ رد تفسیر رجع کی مراد رد الی الحیات خروج فتوق یعنی خروج سے مراد سوراخ روزن واحد ہوا فرد چلیے ورید فی حلقه ورید فی حلقه حلق کی رگ
چلیے. والحبل حبل العاتق, والحبل حبل العاتق موڑھے کی رگ چلو. وقال مجاہد ما تنقص الارض من عظامهم تبصرة بصيرة حب الحصيد الحندد, حب الحصيد الحندد. اسی طرح تفسیر کی گئی ہے تقدیر عبارت, حب الزرع الحدیث حصید, اور حصید محسود کے معنی میں ہے اور اس سے تمام کھیتیاں مراد ہیں. حنتا اس کا ایک فرد ہے. فی تاریخ اس سے بباغ افراد ہی کے قبیل سے اسے حصر مقصود نہیں ہے. چلیے. باسقات اقریبالو افعیا علینا کیا یہ بات ہم سے ناممکن ہو گئی. چلیے. وقال قرین ہوا شیطان الذی قیز لہو فنقبو ضربو اول قسم علا نقبو ضربو اعطاف. چلیے. او القسم علا الحدیث نفسه بغیره او القسم وهو شهید. عجیب بات ہے, القسمہ کی تفسیر کے یہاں ذکر کر دی, لا یحدث نفسہ بغیرہ, اور وہ شہید کی تفسیر آئندہ سطر میں ذکر کی, شاہد بالقلب, دونوں کے جگہ ذکر کرنا چاہیے تھا. اس طرح کی باتیں کبھی کبھی امام بخاری کے یہاں پال کی جاتی ہیں. اس میں جہاں یہ احتمال ہے کہ مصنف کے قلم سے ایسی بات پیش آئی ہو, لکھتے گئے ہوں, کوئی بات ذہن میں نہ رہی ہو, بعد میں آ گئی ہو لکھ دیا, وہیں یہ بھی احتمال ہے کہ ناسخین کی طرف سے یہ تقدیم تاخیر ہو گئی ہو. چلیے. این انشاکم انشا خلقکم, یہ افعینا بالخلق الاول میں بالخلق الاول کی تفسیر ہے. حافظ ابن حجر کہتے ہیں اس کو افعینا کی تفسیر کے بعد لکھنا چاہیے تھا. میں کہتا ہوں بدر الخلق میں یہ تفسیر آ چکی, وہاں دونوں الفاظ کی تفسیر ایک ساتھ لکھی ہوئی ہے. اس سے ہی یہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہاں تقدیم و تاخیر اور انفقاق جو ہوا ہے, یہاں جو انفقاق ہوا ہے ایک ٹکڑے کی تفسیر ایک جگہ اور دوسرے کی اس سے الگ فصل کے بعد لکھی گئی, یہ کاتبین کی طرف سے ہوا ہے. چلو. رقیب عتید رصد سائق و شہید رصد, تفسیر ہے رقیب کی. چلو. سائق و شہید الملکین کاتب و شہید, یعنی سائق و شہید سے مراد دونوں فرشتے ہیں. چلو. کاتب و شہید شہید شاہد بالقلب, شہید کاتب و شہید یہ ملکین کی تفسیر ہے. سائق و شہید دونوں فرشتے, وہ دونوں فرشتے کون ہیں؟ کاتب و شہید, ایک تو اعمال لکھتا ہے دوسرا گواہ بنتا ہے. شہید شاہد بالقلب, یہ اول قسم و شہید میں شہید کی تفسیر ہے, اس کے متعلق ابھی تنبیہ کی گئی. چلی. لوگوں میں ان نصب وقال غیر نظید الکفر مادام, نظید الکفر مادام کی اتمام ہے. تلع النظید وہ پوشا جو منظور تحبتا ہو, فرماتے ہیں اس سے مراد کفر ہے جب تک کہ وہ اپنے اکمام میں, کفر کا بھا ما دام فی اکمام ہی جب تک کہ غلاف میں رہے, یعنی جب تک گنچا ہو. بعض پھل ایسے ہوتے ہیں گنچے کے اندر نمودار ہوتے ہیں اور تحبتا ہوتے ہیں, پھر جب وہ بڑھتے ہیں تو گنچا پھٹ جاتا ہے, غلاف چاک ہو جاتا ہے. وہ جو تحبتا ہونے والی کیفیت ہے اسی کو نزید سے تعبیر کیا گیا اور اسی کو کفر را بھی کہتے ہیں. چلیے. ومعناه منظور بعض على بعض فاذا خرج من اقمامه فليس بنظير فيه ادبار النجوم واربع السجود كان عاصم يفتح الذي في قاف يسر الذي في الطور وفي الصاد جميعا. سورہ طور میں ہے ادبارا اور سورہ قاف میں ہے ادبار السجود. عاصم ادبار السجود بفتح الحمزہ اور ادبار النجوم بکسر الحمزہ پڑھتے تھے, اور ویسے دونوں کا فتحہ اور دونوں کا کسرہ بھی قرآت کے اندر وارد ہے. چلیے. وَتُسَرَانِ جَمِعَانِ وَتُنْسَبَانِ وَقَالَ ابْنَ عَبَّاسٍ رضی اللہ عنہ يَوْمُ الْخُرُوجِ يَخْرُجُونَ مِنَ الْقُبُورِ, یعنی خروج سے خروج من القبور مراد. چلیے. وَبِهِ قَالَ بَعْضُ قَوْلِ وَتَقُولُ هَلْ مِن مَزِيد وَبِهِ قَالَ جہنم کہے گی حل من مزید. امام بخاری یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کا یہ سوال
جاری رہے گا یہاں تک کہ اللہ نہ اس پر قدم رکھ دیں گے, جیسا کہ حدیث جہنم کہے گی بس بس. اسی طرح یہاں پر حتی اذا قدم آیا اور آئندہ, اور ایک روایت میں حتی اذا رجلہ کا لفظ وارد ہوا ہے. یہاں بعض علماء نے تو کہہ دیا رجل کا لفظ تحریف ہے, راوی نے اپنی سمجھ کے اعتبار سے تعبیر بالمعنی کر, اور بعض کہتے ہیں رجل و قدم دونوں الفاظ بھول کر آخر مراد لیا گیا ہے, کیونکہ انسان کے جسم میں رجل و قدم اس کا آخری حصہ. اور بعضوں نے کہا ہے کہ قدم سے مراد وہ جماعت ہے جس کو اللہ نے فنا و خدا جہنم میں ڈالنے کے لیے تیار کر رکھا, اور رجل سے مراد مطلق جماعت ہے. کہتے ہیں رجل من ذرات ٹڈی دل کو, اور بعض کہتے ہیں اس سے بعض مخلوق پر رجل و قدم مراد ہوگا, لیکن یہ بالکل ہی خلاف قیاس ہے. اگرچہ امام الحرمین نے دونوں اقوال اخیر کے کتاب الارشاد میں ذکر کیے, اور بات کہتے ہیں قدم سے قوم مراد, اس کا نام قدم ہے. ہمارے نزدیک یہاں سب سے راجح وہ قول ہے جو ابو القاسم تیمی نے کتاب الحجہ اور محی السنہ بغوی نے شرح السنہ میں لکھا ہے کہ حدیث احادیث سے بات میں سے ہے, یہاں تعطیل و تحریف سے اور تشبیہ و تمثیل سے گریز کرنا چاہیے, بس اس کا اس بات کیا جائے اور اس کی حقیقت کی تفویض اللہ کی طرف کی جائے, سکوت کیا جائے. صفات کے بارے میں جتنی بھی نصوص وارد ہوئی ہیں اس میں تین مسلک, ایک مسلک تو ان لوگوں کا ہے جو ان کو اپنے ظاہر پر رکھتے ہیں, کیفیت سے اعتراض کرتے ہیں, بظاہر امام مالک وغیرہ سے جو اقوال نقل کیے جاتے ہیں اس کا حاصل یہی بنے گا. اس لیے کہ جب امام مالک سے پوچھا گیا الرحمن علی العرش استوا کیف استوا, تو فرمایا الاستواء غیر مجهول والکیف غیر معقول والایمان به واجب. تو اسی طرح سے یہاں پر بھی کہا جا سکتا ہے القدم غیر معقول والکیف, القدم غیر مجهول والکیف غیر معقول. اور دوسرا مسلک یہاں مفوضہ کا ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ان الفاظ کو اسی طرح سے تلاوت کرو, اپنی طرف سے کچھ نہ بولو, اس کی حقیقت کی تفویض اللہ کی طرف کرو. بعض جگہ سفیان ابن عیینہ سے اسی طرح کا مضمون نقل کیا گیا, اس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ تفویض کے قائل ہیں, یعنی ان الفاظ کے معنی تک کی تفویض کرتے ہیں. مسلک اول اور ثانی میں فرق یہ ہے کہ مسلک اول کا قائل اللہ کے لیے قدم کو ثابت کرتا ہے, کیفیت سے گریز کرتا, اور مسلک ثانی کا قائل قدم کے معنی ہی کی تفویض کرتا ہے, سکوت کرتا ہے. اور تیسرا مسلک اہل تاویل کا ہے, جن میں سے بعض تاویلیں یہاں ذکر کی گئی ہیں, اور وہ لوگ یہ کہتے ہیں یہ ان الفاظ کے ظاہری معنی جو عرف میں بولے جاتے ہیں مراد نہیں ہیں, بلکہ ان کے خاص دوسرے معنی مراد, جیسے قدم سے مراد آخر لیا جائے. وبه قال حدثنا محمد بن موسى القطان قال حدثنا ابو سفيان الحميري سعيد بن يحيى بن مهدي قال حدثنا عثمان بن محمد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه رفعه واخر ما كان يوقف ابو سفيان يقال لجهنم اهل الثلاث فتقول هل من مزيد فيضع الرب تبارك وتعالى قدمه عليها فتقول قد قد. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر بن همام عن ابي هريره رضي الله عنه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر بن همام عن ابي هريره رضي الله عنه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر بن همام عن ابي هريره رضي الله عنه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر بن همام عن ابي هريره رضي الله عنه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر بن همام عن ابي هريره رضي الله عنه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر بن همام عن ابي هريره رضي الله عنه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ع
حسنا. وقالت الجنة مالي لا يدخلني إلا أبو عطاء الناس وسقطهم. قال الله تبارك وتعالى للجنة سقط جمع ساقط بتري للجنة أنت رحمتي أرحم بك من أشاء من عبادي. وقال للنار إنما أنت عذاب أعذب بك من أشاء من عبادي. ولكل واحدة منهما ملؤها. فأما النار فلا تمتلئ حتى يضع رجله فتقول قد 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 فهنالك تمتلئ ويسوى بعضها إلى بعض ولا يسمو الله من خلقه أحدا. وأما الجنة فإن الله يجزئ لها خلقا يعني جنة كفر کرنے کے لیے اللہ ایک مخلوق پیدا کر دیں گے. اور کتاب التوحید کی ایک روایت میں آئے گا یونش و جنار خلقن جہنم کے لیے ایک مخلوق کو تیار کر دیں گے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ اور ان کے تلمیذ ابن قیم کہتے ہیں یہ روایت مقلوب ہے. قلت وہو کما قال قالا اس لیے کہ عام طرق اس سے خالی ہیں. صرف بعض روایت کی روایت میں لفظ آ گیا. چلیے. وبه قال باب قول تسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. وبه قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم عن جرير عن اسماعيل عن قيس بن امام بخاري کا مقصد آیت کی تفسیر کرنا اور یہ بتانا ہے کہ تسبیح قبل طلوع قبل الغروب سے مراد صلاة الفجر والعصر ہے. وبه قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم عن جرير عن اسماعيل عن قيس بن ابي حازم عن جرير بن عبد الله قال كنا جلوسا ليله مع النبي صلى الله عليه وسلم فنظر الى القمر ليله 14 فقال انكم سترون ربكم كما ترون هذا لا تضامون في رؤيته فان استطعتم الا تغلبوا على فلاه قبل طلوع الشمس ولا قبل غروبها فافعلوا ثم قرا فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. وبه قال حدثنا عبد قال حدثنا برقاء عن النبي نجيه عن مجاهد قال ابن عباس رضي الله عنهما امروا ان يصبح في ادبار الصلوات كلها يعني قوله وادبار السجود. وبه قال الزاريات وقال علي الرياح وقال غيره يعني زاريات سے مراد ہوائیں. چلیے. وقال غیر تذروه تفرقه وفي انفسكم تاكل وتشرب وفي انفسكم افلا تبصرون. تمہارے نفوس میں علامات موجود تم غور نہیں کرتے. آدمی کھاتا اور پیتا ایک جگہ سے ہے اور پگھلا دو جگہ سے نکلتا. چلیے. تاكل وتشرب في مدخل واحد ويخرج من موضعين فراغ فرجع فسكت فجمعت اصابعها فضرب فراغ کے معنی رجع ہے. فسكت جماعت اصابعہ فضرب بھیج بتائیے یہ کہتی ہے. ورمیم نبات الارض اذا یبیس ودیسا یعنی رمیم سے مراد وہ نباتات جو سوکھ کر چور ہو جاتی ہیں. دیسا فعل ماضی ہے دوسن سے جیسے قیلا قولن سے. چلیے. انا لموسعون اے لزو ساعت وقدارت على الموسع قدره یعنی القبیہ زوجین الزکر والانسا والخلاف الالوانی حلون وحامدون فهما زوجانی فقر بھائی لو بھائی تم یہ تو بیل ہے تو تو یار آیت پڑھنا انا لموسعون اے لزو ساعت یہ بات تو پڑھ چکا یہ پڑھ خلقنا زوجین لعلکم تذکرون یہی ہے. زوجین سے پہلے کیا ہے؟ ومن کل شئین خلقنا زوجین لعلکم تذکرون. یہاں جو اس آیت شریفہ میں زوجین کا لفظ آیا ہے اس کی تفسیر کرتے ہیں کہ حیوانات میں زوجین کا مصداق تو ذکر انسا اور غیر حیوانات میں زوجین کا مصداق اختلاف الالوان ہیں. مختلف قسم کی چیزیں ہیں. اگر پھل حل ہے تو حامل بھی ہے فہما زوجانی. چلیے. ففروا الى الله من الله اليه الا يعني ففروا من معصيه الله الى طاعته. چلیے. إلا ليعبدون ما خلقوا أهل السماء وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ہم نے انسان جنات کو نہیں بنایا مگر اس لیے کہ وہ میں ہماری عبادت کریں. یہاں پر معتزلہ یہ کہتے ہیں کہ آیت دلیل اس بات کی کہ اللہ تعالیٰ نے بندوں کو طاعت کے لیے بنایا ہے اور اسی کا ان سے مطالبہ ہے. اور معصیت یہ بندوں کا اپنا عمل ہے جو بندوں سے ظاہر ہوتا. یعنی اللہ خالق خیر ہے خالق شر نہیں. شر کے خالق بندے اہل سنت والجماعت کی طرف سے امام فرا اور ابن نے جواب دیا. اس کے دو جوابات دیے.
پہلا جواب تو یہ دیا کہ ما خلقت الجن والانس کا لفظ عام ہے اور اس سے مراد خاص ہیں یعنی اہل سعادت. اہل سعادت کو ہم نے عبادت کے لیے پیدا کیا. اور دوسرا جواب یہ دیا کہ لفظ عام ہے اور مراد بھی عام, لیکن یہاں عبادت سے مراد استعداد عبادت ہے, یعنی ہم نے انسان جنات میں طاعت کی صلاحیت رکھی ہے, بعض صلاحیت کو استعمال کرتے اور عبادت کرتے ہیں اور بعض استعمال نہیں کرتے ہیں. جب یہ دونوں معانی اس آیت کے اندر آ گئے یعنی ان کا احتمال آ گیا تو معتزلہ کا اس سے استدلال ٹوٹ گیا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرا کے دونوں توجیحات ذکر کر کے ان کی موافقت کی ہے, اور ابن قتیبہ نے مشکل القرآن میں بھی امام فرا رحمۃ اللہ علیہ کی مطابعت فرمائی ہے. چلیے. ما خلق اهل سعاده من اهل الفريقين الا ليوحدون, وقال بعضهم خلقهم ليفعلوا, فقال بعضهم وترك بعضهم, وليس فيه يعني اس سے مراد استعداد ہے. چلیے. وليس فيه حجة لأهل القدر والذنوب والدلو العظيم, وقال يعني اهل القدر کا اس سے استدلال کرنا کہ انسان اپنے افعال کا خالق ہے اور خیر کے لیے پیدا ہوا ہے, شر اس کا اپنا عمل ہے, صحیح نہیں ہے. یعنی یہ کہنا کہ اللہ کا ارادہ صرف خیر سے تعلق رکھتا شر سے نہیں, شر تو انسان خود پیدا کرتا. چلو. وقال مجاہد سرہ صیحۃ ذنوبا سجیلا سبیلا العظیم التي لا تلد, وقال ابن عباس سرہ صیحۃ چیخ ذنوب سبیل اور دوسری تفسیر سجل ڈول. چلیے. العظیم التي لا تلد, وقال پانچ وقال ابن عباس رضی اللہ عنہما والحبوب استواؤها وحسنها. والسماء ذات الحبوب, قسم ہے سما کی جو حبوب والا, حبوب سے مراد استواء حسن ہے. چلیے. فی غمرة کی ضلالت یتمادون, وقال غیر تواؤ فی غمرة ساحون, یتمادون ساحون کی تفسیر ہے, وہ اپنی ضلالت میں مسلسل پڑے ہوئے ہیں جیسے کوئی بھول جائے. چلیے. وقال غیر تواسو تواتو, وقال مسومة معلمة من السیما, وبه قال غیر یعنی مسومة سیما سے مشتق ہے اور معنی مسومة کی معلمة. چلیے. وبه قال غطور, وقال قتادة مسطور مکتوب, وقال مجاہد نطور الجبل بسریانیتی, یعنی سریانی زبان میں طور پہاڑ کے لیے بولا جاتا ہے. حافظ عراقی نے الفیت السورہ میں دو شعر کہے ہیں جو میں پہلے پڑھا آیا ہوں, بعض جگہ تو لطور ہے اور بعض جگہ لطود ہے. میں پہلے قطود العظیم کے تحت وہ دونوں اشعار سنا چکا ہوں اور آئندہ بھی اگر توفیق ہوئی تو سناؤں گا. چلیے. رب منصور صحیفہ وصف المرفوع, زور سے رقط منشور کھلا ورق, صحیفہ رق کی تفسیر ورق ورق کے معنی میں. چلے. وصف المرفوع سماع والمسجور الموقد, وقال الحسن ترجل حتى يخذ ما هو فلا يبقى فيه فيها قدرة, وقال مجاهد قلبناه نقصنا, وقال غيره تمر تدور أحلام العقول, وقال ابن عباس رضي الله عنهما الفرو اللطيف اسكسفا قطعا المنون الموت, وقال غيره يتنازعون يتعاطون كأسا لا يتنازعون كأسا لا لغون فيها ولا تأثيم, لیتے ہیں لیں گے ایسے کاس جس میں نہ لغو ہوگا نہ گناہ, یعنی نہایت لطیف شراب ہوگی نہ اس سے انسان کی عقل پر اثر پڑے گا اور نہ اور کوئی تکلیف ہوگی. ان دونوں کو جگاؤ اور ایک ہو جا کے وضو کریں, ایک کونے پر سو رہے ہیں دونوں, اٹھاؤ ان کو کہہ دو چلیں وضو کریں, یہ سب اٹھو تینوں, تم تینوں اٹھو وضو کرو جاؤ, چلو اٹھو چلو, تینوں اٹھو تینوں, چل بے چل, اس میں کیا ہے بے شرم کہیں کے, یہ کون ہے کہاں کے لڑکے, ان کا کیا نام ہے نام بتاؤ, ارے یہ کون ہے تینوں, اس کو تم جانتے نہیں ہو,
ابھی تم کو نام معلوم نہیں ہے؟ زور سے ایک بنگالی دو بہاری نام لکھ کے دو ان کا تینوں. بڑے بے شرم ہیں, روزانہ بنگالیوں بہاریوں کو کچھ نہ کچھ کہتا ہوں پھر بھی ہوش نہیں آتا. کہ بنگالیوں کی عادت ہے, داخلے کے لیے آئیں گے ہزار خوش آمد کریں گے اور اس کے بعد جب داخل ہو جائیں گے تو پوری آزادی پوری آوارگی. یہ دیکھو کیا چلیے. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن عروه عن زينب بنت ابي سلمه عن ام سلمه رضي الله عنها قال اشتكوا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يشتكي فقال كنت من وراء الناس وعندي راتبه فتبت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الى جنب البيت يقرا في الدور وكتاب مسطور. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا سفيان قال حدثنا عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطيع عن ابيه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرا في المغرب بالدور فلما بلغ هذه الايه انخلقوا من غير شيء هم الخالقون ام خلقوا السماوات والارض بل لا يمكنون من عندهم خزائن ربك هم المسيطرون. قال قلبي أن يثير. قال سفيان فأما أنا فإنما سمعت الزهري يحدث عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطول لم أسمعه ذات الذي قالوا لي. يعني ابن عمنا کا مطلب یہ ہے کہ میں نے ابن شہاب زہری سے جب یہ حدیث سنی تو صرف اتنا سنا تھا سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم يقرأ في المغرب بالطول اس کے آگے کا جو اضافہ ہے وہ میں نے براہ راست زہری سے نہیں سنا ہے. یہ اضافہ قتادہ کی طرف سے ہے. چلیے. باب قوسین حیث البتر من القوس آگے ترجمہ آ رہا ہے وہیں اس کے متعلق تقریر آئے گی. چلیے. ٹیڑ ہی چلیے. اقدا کے معنی عطا کو روک دینا. چلیے. رب شیرا و امیر زم الجوزا شیرا ایک ستارہ جو سخت گرمی میں طلوع ہوتا اس کا نام مرزم ہے. اس سے پہلے ایک اور ستارہ طلوع ہوتا ہے اس کا نام جوزا ہے. تو چونکہ یہ مرزم جوزا کے بالکل پیچھے لگا ہوا اس لیے اس کو مرزم الجوزا کرتے ہیں. چلیے. الذي وفى وفى ما فرض عليه اضفت العاطفه اضطربت الساعه الزامدون يعني اضفت العاطفه کے معنی اضطربت الساعه تفسير القران بالقران. چلیے. الزامدون البرقمه هو طرف من اللهو سامدون معقوب الصمود کے سے جس کے معنی ہے برتما بالنون بعض نسخوں میں برقنا بالنون معنی یہ قسم کا کھیل ضرب من اللہ. چلیے. وقال عکرمہ تو یتغنون بالحمیریت عکرمہ نے سامدون کی تفسیر کی ہے وہ گاتے ہیں حمیری زبان میں. چلیے. وقال ابراہیم افتمارونہ افتجادلونہ یہ معقود ہے ممارات سے جو باب مفاعلت کا مصدر ہے اس کے معنی ہے مجادلہ. یعنی یہاں دوسری قراءت افتمرونہ بغیر الف کے یہ ماخوذ ہے مرو سے کہا جاتا ہے مراہ حقہ اذا جہادہ تو افتمرونہ کے معنی ہوں گے افتجحدونہ. چلیے. ما جاء البصر بصر محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی البصر میں اقدام احد کا ہے اس سے مراد بصر خاص محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نگاہ. چلیے. وما سوا فلا جاوز ما رأى فتمارو جاوز یعنی نگاہ نے غلطی نہیں کی کہ بے جگہ چلی گئی ہو بلکہ اسی جگہ پڑی جو مقصود تھی. چلیے. فتمارو نہ کذب وقال الحسن اذا فتمارو کذب قال فتمارو کذب یہ سورہ قمر میں ہے. بعض صاحب نے اس کو یہاں ذکر کر دیا یا شاید افتمارونہ کی مناسبت سے مصنفین اس کو ذکر کر دیا اور یہ بتا دیا کہ اس کے معنی کذب. چلیے. وقال الحسن اذا هوا غاب وقال ابن عباس رضی اللہ عنہ اغنا وابنا اعطا فارضا اغنا اعطا
یہ اور اپنا ارضا وابن قال حدثني يحيى قال حدثنا ابي بن اسماعيل بن ابي خالد بن عامر عن مسروق قال قلت لعائشه رضي الله عنها يا امتى هو امرأ محمد ربه محمد صلى الله عليه وسلم ربه فقالت لقد قف شعري مما قلت اين انت لقد قف شعري ميري روم كي خڑے ہو گئے مما قلت اين انت بثلاث من حدثكهن فقد كتب من حدثك ان محمدا راى ربه فقد كتب ثم قرا من حدثك ان محمدا راى ربه فقد كتب ثم قرا لا تدرك الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير وما كان لبشر من يكلمه الله الا وحي من وراء الحجاب. اس مسئلے میں حضرات صحابہ میں اور پھر بعد کے علماء میں اختلاف تھا کہ آیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لیلۃ المعراج اللہ تعالیٰ کو دیکھایا نہیں. حضرت عائشہ عبداللہ بن مسعود ابو ذر غفاری پھر مشہور ابو حریرہ موسیٰ شعری وغیرہ اس بات کے قائل تھے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا. کسی کو امام بیہقی امام غزالی وغیرہ اکابر نے اختیار کیا. اس کے بالمقابل ایک دوسری جماعت کہتی ہے کہ آپ نے اللہ تعالی شان کو دیکھا. حسن بصری عروہ بن زبیر ابن شہاب زہری معمر ابن راشد اور ائمہ میں سے ابو الحسن اشعری ابو بکر ابن خزیمہ ابو جعفر ابن جریر طبری امام احمد ابن حنبل امام نووی وغیرہ اسی بات کے قائل اور عام صوفیہ حضرت اقدس امام العارفین شیخ عبد القادر جیلانی وغیرہ کی یہی رائے. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں دیکھا وہ کئی دلائل سے استدلال کرتے ہیں. پہلی دلیل آیت قرآن لا تدرک الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطیف الخبیر. دوسری آیت دوسری دلیل قرآن ہی کی دوسری آیت ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحی او من وراء حجاب. اور تیسری آیت قرآن تیسری دلیل قرآن کی تیسری آیت موسیٰ علیہ السلام کا قول رب ارنی انظر الی قال لن ترانی ولكن انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تراني. اور چوتھی دلیل عن ابی ذر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال قلت يا رسول الله هل رأيت ربك قال نور أنا أراه رواه مسلم. اور پانچویں دلیل النبی موسی الاشعری رضی اللہ تعالی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ لا ينام ولا ينبغي له ان ينام حجابه النور لو كشفه لأحرقت صبحات وجهه من تها الیہ بصره من خلقه. اور اس کے علاوہ دوسری دلائل. اور جو حضرات یہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ تعالی شان کو دیکھا, وہ کہتے ہیں ابن عباس کہتے ہیں اتعجبون ان تکون الخلۃ لابراہیم والکلام لموسیٰ والرؤیۃ لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم رواہ النسائی وابن خزیمہ.
وابن ابي عاصم في السنه باسناد صحيح وعن انس رضي الله تعالى قال راى النبي صلى الله عليه وسلم ربه رواه ابن خزيمه رحمه الله تعالى اور امام احمد رحمه الله عليه حدیث معراج سے اللہ حضور کی